इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म। अमीर हल्का कादरिया इम्तियाज़िया पीर तरीक़त रहबर शरीयत क़िबला व काबा बहादुर गंदूर अब्र करामत रियाए रहमत सैयदी मुर्शदी हज़रत क़िबला मोहम्मद खालिद सिद्दीकी अल कादरी उर्फ खालिद बाबा प्रोफेसर डॉक्टर, आप अपने नूरानी इरफानी विजदानी बयान से हमारे दिलों को मुनव्वर फरमाएंगे, लेकिन जिस अंदाज से आप बैठे हुए हैं, अगर कोई आपको अच्छी बात बताता है तो छटांगी की जुबान हिलाकर सुबहान अल्लाह कह दिया करें। आप खाने की फिक्र में होंगे, वो भी मिलने वाला है। बहरहाल इंतजार खत्म, नारों से इस्तकबाल के लिए नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, हल्का कादरिया इम्तियाजिया, हल्का कादरिया इम्तियाजिया, डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद खालिद सिद्दीकी नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह का ये 14वां उर्स मुबारक है। साथियों ने कुछ उससे पहले बाद में मुख्तलिफ हालात में कहा कि बड़ी नूरानी महफिल होती है, बड़ा रूह परवर समा होता है, जब दुआ होती है, जब तकरीर होती है, जब अहबाब बैठते हैं, लोग जमा होते हैं, एक अजीब समा होता है, एक अजीब कैफियत होती है। मैंने कहा दोस्तों साथियों, मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका कि इस महफिल का सहरा इसलिए एक सर के सर नहीं जाता। न इसमें खालिद बाबा को कह सकते हैं कि उन्होंने बड़ा अच्छा इंतज़ाम किया, न यूँ कह सकते हैं कि मुफ्ती ताजुद्दीन नईमी साहब दामत बरकातुहुल आलिया की तकरीर बहुत अच्छी थी, न यूँ कह सकते हैं कि हालात हादरा के हवाले से और दीन के मामलात के हवाले से जनाब हाज़िर नौजवान हाजी अहमद नूरानी साहब दामत बरकातुहुल आलिया का खिताब बड़ा रूह परवर था, बड़ा शुगला बयानी का मजहर था और जदीद तकाज़ों और असरी तकाज़ों के हवाले से इस्लाम की रोशनी में, कुरान की रोशनी में बड़ा उम्दा मुदल्लिल खिताब था कि कोई किसी एक के सर नहीं जाता। मैं तो ये समझता हूँ, मैं पहले भी अर्ज़ करता रहा, कहता रहा, फिर दोहराता हूँ कि ये सादत बज़ोर बाजू नेस्ताना बशर खुदाए बख्शिंदा, ये वो सादत नहीं है कि इस महफिल में हाजिर हो, इस महफिल का इंतज़ाम करें, इनेकाद करें, इंसराम करें, हमारे बस की बात नहीं है कि ये सब काम हम कर सकें। ये तो अल्लाह ताला जिस पर करम फरमाता है उससे ये काम लेता है। इनमें से बहुत सारे चेहरे बहुत सारे दूर से आए हैं। खैर मोहम्मद साथी हमारे एक साथी हैं, खैर मोहम्मद भाई जो दुबई से आए हैं, एक साथी है वो बदीन से आए हैं, एक और साथी है वो दुबई से आए हैं, एक और साथी है वो दुबई से आए हैं, एक बहन तनतन्हा गुजरात से यहाँ तशरीफ लाई है। मतलब बहुत सारे साथी मिडियानी शरीफ से बाबा साईं तशरीफ लाए हैं, मुश्ताक साहब मौलाना मुश्ताक साहब पाकपतन शरीफ से तशरीफ लाए हैं। तो ये सादत बज़ोर बाजू ने ताना बख्शल खुदाए बख्शिंदा और ये अल्लाह वाले की महफिल है। लोग मुझसे पूछते हैं जिन्होंने देखा नहीं कि शाह साहब कैसे थे, शाह साहब कैसे थे। अब वाह अकबर, मैं उन्हें क्या बताऊं जनाब आली, मैंने एक फल खाया, एक सोहबत में मैं रहा, मैं उस फल का मजा आपको कैसे बता सकता हूँ। मैं लाख का हूँ या अनानास या स्ट्रॉबेरी या चेरी ऐसी होती है, उसका मजा ऐसा होता है, उसका टेस्ट ऐसा होता है। आप जब तक खाएंगे नहीं, सोहबत का मजा जब तक पाएंगे नहीं, आपको पता कैसे चलेगा। अब वाह अकबर, लेकिन शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह खुद फरमाते थे, आप फरमाते थे धुएं से आग का पता लगता है और मुरीद से पीर का पता लगता है। मैं कहता हूँ शाह साहब के जिक्र की इस महफिल से शाह साहब की रूहानियत का पता लगता है। इस महफिल में जो रूहानियत बरसती है, जो नूरानियत बरसती है, जो नूर है, जो कैफ और सुरूर आता है, चेहरों के साथ, ज़ाहिरी निज़ाम के साथ बातिनी निज़ाम को जो तक़वियत मिलती है, आंखों से जो आंसू जारी हो जाते हैं। और मैं नहीं कहता, खुदा की कसम यहाँ बैठने वाले कहते हैं, एक नहीं कई अहबाब ऐसे हैं कि जिन्होंने इस महफिल में जब खिताब शुरू हुआ, जब गुफ्तगू शुरू हुई, जब दुआ हुई, तो कई मरतबा शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह को इस महफिल में आते हुए देखा है। अरे बातिन की निगाहों से नहीं देखा, कोई दिल की निगाहों से नहीं देखा, अपनी खुद वो कसम खाकर कहते हैं कि हमने अपनी आंखों से देखा है कि शाह साहब तशरीफ लेकर आए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, पैगाम इम्तियाजिया। और खुदा खुद कहता है हस्बुन नफ्स कमाल यसीना यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वलअशी युरीदून वजहहु। अरे अल्लाह वालों के दामन से वाबस्ता हो जाओ। किसके दामन से वाबस्ता हो जाए? किसी दुनियादार के दामन से, वो जो मोबाइल में आता है, वो जिसके साथ गार्ड होते हैं, वो जिसके सर पर ताज रखा होता है, वो जो हुक्मरान कहलाता है, वो जो वजीर कहलाता है, उसके दामन से वाबस्ता हो जाए। अल्लाह अकबर, क्या नहीं बस यदऊन रब्बहुम बिलगदाति वलअशी। वो जो खुदा को सुबह शाम पुकारते रहते हैं, चाहे वो हुजरों में बैठे हो, चाहे वो झोपड़ियों में
ہو، وہ جو دو دنیا سے تعلق توڑ کر اللہ سے اپنا تعلق لگائے بیٹھے ہو، ان کی خدمت میں چلے جایا کرو تو ہوگا کیا؟ ہوگا کیا؟ ان کے پاس جانے سے ہوگا کیا؟ وہ کرتے کیا ہے؟ ارے وہ رب کا نام صبح شام پکارتے ہیں، تو کیوں پکارتے ہیں کہ مال آ جائے، دولت مل جائے، گاڑی آ جائے، پجیرو آ جائے، جناب علی کوئی بہت عالیشان محل مل جائے، دنیا کی نعمتیں مل جائے؟ نہیں، یریدون وجہہ، وہ تو اللہ کے مکھڑے کے طالب ہے، اللہ کی رضا کے طالب ہے، تو ہوگا کیا ان کے پاس جانے سے؟ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دیکھو یہ کتا تھا قطمیر، یہ میرے محبوب بندوں کے ساتھ شامل ہو گیا، اصحاب طہر کے ساتھ شامل ہو گیا، مجھے میرے ذات و جلال کی قسم ہے جب قیامت کا دن آئے گا میں ان ساتھوں کو یا ان چھیوں کو تعداد نہیں بتائی ابہام میں ڈال دیا، ارے 6 بھی ہو سکتے ہیں، 7 بھی ہو سکتے ہیں، اللہ اکبر، میں جب ان کو جنت کا مجدہ سناؤں گا، انہیں جب جنت میں بھیجوں گا تو جو ان کے ساتھ ہو گیا یہ کتا تھا، یہ ذی شعور نہیں تھا، یہ نہیں جانتا تھا اسلام کیا ہے، یہ نہیں جانتا تھا قرآن کیا ہے، لیکن اس نے ان کے دامن کو پکڑ لیا ہے، ان کی چوکھٹ کو تھام لیا ہے، اب یہ سب غموں سے محفوظ ہو گیا۔ میں نے ولیوں کے لیے کہا، اللہ فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، خبردار، بے شک اللہ کے دوستوں کو نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے، لیکن جو اللہ والوں کے دامن سے وابستہ ہو جائے، اللہ اکبر، میں عالم تصور میں سن رہا ہوں، میرے رب کائنات کی آواز آ رہی ہے، دیوانو جو میرے ان ولیوں کے دامن سے وابستہ ہو جائے، مجھے میرے عزت و جلال کی قسم ہے نہ اسے کوئی خوف رہتا ہے نہ کوئی غم رہتا ہے۔ یہ محفل میں نے نہیں سجائی، قاضی نورانی نے نہیں سجائی، حاجی شفیع صاحب نے نہیں سجائی، جناب بابا سائیں نے نہیں سجائی، مفتی تاج الدین دہلوی نے نہیں سجائی، یہ محفل تو خود خدا سجا رہا ہے۔ اللہ اکبر، شاہ صاحب کی حیات مبارکہ میں اتنا چرچا نہیں تھا، اب لوگ پوچھتے ہیں پتہ نہیں وہ کیسے لوگ ہیں، لوگ تو خوش ہوتے ہیں، بھائی خوش ہوتے ہیں، ہمارے ڈاکٹر منور حسین خان صاحب کے چہرے پر رونق پائی جاتی ہے، حاجی صاحب دوڑے چلے آتے ہیں، مکرم خوش ہوتا ہے، ارے شاہ صاحب کا عرس ہو رہا ہے، ہمارے شاہ صاحب کا عرس، اللہ اکبر، کہیں نے دیکھا کہیں نے نہیں دیکھا، لیکن شاہ صاحب کا عرس سے تو دوڑے چلے آتے ہیں، اور جب شاہ صاحب حیات میں تھے، حیات ظاہری میں تھے، تو بمشکل تمام 8 بائی 8 فٹ کا ایک کمرہ ہوتا تھا، پھر خاص مخصوص لوگ وہاں ہوتے تھے، ہمارے خلیل خان صاحب بیٹھے رہے، اللہ اکبر، ان کے ساتھ جو معاملات ہوئے انہوں نے مجھے بتایا، میں انہیں نہیں جانتا تھا، انہیں کہیں سے پتہ لگا کہ خالد بابا شاہ صاحب کو عرس کرتے ہیں، یہ آئے 4 سال قبل کے لفافہ دے گئے، میں نے لفافہ کھولا، اس میں 1000 روپیہ رکھا تھا، میں نے ڈھونڈا کون آدمی دے گیا، دوسرے سال 1 سال تک پتہ نہیں چلا، دوسرے سال پھر آئے، پھر انہوں نے ہاتھ پکڑ لیا، آپ کون ہیں، کہاں سے آتے ہیں، کہا میں شاہ صاحب کا اپنا دیوانہ ہوں، شاہ صاحب کا غلام ہوں، میں نے کہا معاملہ کیا ہوا تھا، ارے بولا کیا بتاؤں، میں نے کہا کوئی ایک بات تو بتا دیں، کہنے لگے کہ جناب علی مختصر عرض کرتا ہوں، میرا کہ مقدمہ تھا کہ اللہ نے ارشاد فرما رہا ہے اللہ ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اے ہمارے نیک بندو، اے ہمارے دوستو، ہم نے تمہیں جنت کا مجدہ تو دیا ہے، تمہارے ہاتھ میں غم اور خوف سے بھی تمہارے ہاتھ میں خلاصی کا مجدہ تھما دیا ہے، پرچہ تھما دیا، اب جو تمہارے دامن سے وابستہ ہوا اس کا دین تو اچھا ہو گئی، آخرت تو اچھی ہوگی اور اس کی دنیا بھی اچھی ہو جائے گی۔ میں نے خلیل خان صاحب سے پوچھا مسئلہ کیا ہے، معاملہ کیا ہے، کہا بہت ساری باتیں، بس ایک بات بیان کر دیتا ہوں، میں نے کہا ذرا فرمائیے، کہنے لگے ایک مقدمہ تھا، اسٹیل مل کے اندر ملازم ہوں، انہوں نے ملازمت سے نکال دیا، لیبر کورٹ میں مقدمہ، میں اکیلا، وہاں کی ساری انتظامیہ، جناب علی کسی نے کہا شاہ صاحب ہے، میں حضرت کی خدمت میں پہنچا، آپ نے تبسم فرمایا اور فرمانے لگے جاؤ تمہارے حق میں فیصلہ ہوگا، مختصر عرض کرتا ہوں، یہ کئی دن چکر کاٹتے رہے، کہا حضرت میں نے تو سنا ہے ساری باتیں میرے خلاف جاتی ہیں، اب کل مقدمے کا آخری دن ہے، آپ نے فرمایا یہ خلیل خان صاحب سے کہ جناب علی لو پان کھا لو، یہ کہنے لگے میں پان نہیں کھاتا، آپ دعا فرما دے، کہا دعا کی کیا ضرورت ہے، اللہ تمہارے ساتھ ہے، کہا حضور کہاں میرے ساتھ ہے، آخری دن ہے، 4 سال سے 3 سال سے مقدمہ لڑ رہا ہوں، اب تو تھک چکا ہوں، لگتا ہے خدا نہ کرے ہارٹ فیل نہ ہو جائے، کہا جاؤ تمہارے حق میں فیصلہ ہوگا، یہ گئے ان کے خلاف فیصلہ ہو گیا، یہ روتے ہوئے آئے شاہ صاحب کی خدمت میں، شاہ صاحب نے کہا پان کھا، کہا حضور کل بھی ایسے ہی کہا تھا، لیکن مقدمے کا فیصلہ میرے خلاف ہو گیا، اب تو سب کچھ میرے ہاتھ سے گیا، کچھ بھی نہیں ملے گا، چھوٹے بچے ہیں، آپ نے تبسم فرمایا پھر کہا پان نہیں کھاؤ گے، کہتے میں نے پان لے لیا، کہا کل پھر چلے جانا کورٹ، ارے حضور کورٹ کیسے جاؤ، مقدمے کا فیصلہ ہو گیا، ججمنٹ آرڈر مل گیا، میرے خلاف ڈگری ہو گئی، کہا چلے جانا، یہ کہتے میں چلا گیا، وہاں گیا، جج نے مجھے دیکھا، بلایا، پی ایس سی کہا ارے وہ خلیل آیا اسے بلاؤ، اس کا مقدمہ چل رہا تھا، بلایا، ارے کہا وہ کل غلط بات ہو گئی تھی، یہ لو وہ اپنے ٹائپ نہیں کروایا ہے، زبانی کہہ دیا تھا، مقدمے کا حق میں ان کے فیصلہ کر دیا، اللہ اکبر، اللہ ارشاد فرماتا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، اللہ ارشاد فرماتا ہے جمع اللہ میں یشاء ویدخر عنہ ام الکتاب، ارے لکھا ہوا ہو تو ہم مٹا دیا کرتے ہیں، نہیں لکھا ہو تو لکھ دیا